اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی نے نواز شریف کی طبی بنیادوں پر دائر درخواست پر سماعت کی۔ نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیے کہ یہ طبی بنیادوں پر دوسری درخواست ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے استفسار کیا کہ نئی میڈیکل رپورٹس کون سی ہے، جس پر خواجہ حارث نے نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس پڑھ کر بتائیں۔ خواجہ حارث نے بتایا کہ نواز شریف متعدد بیماریوں میں مبتلا ہیں، جیل میں رہنے سے ان کا ذہنی تناؤ مزید بڑھے گا۔ عدالت نے نائب اور سپرنٹنڈنٹ جیل کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔